अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, मैं डॉक्टर रशीद ज़ई कंट्री टॉक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का मौज़ू साबिक़ा रवायात के मुताबिक अहम भी है और ज़रूरी भी है। आजकल जो मसाइल हमारे सामने चल रहे हैं वो नाज़रीन आपके इल्म में होगा, अखबारात में आ रहा है, टीवी चैनल्स पे दिखाया जा रहा है। ये सीज़न शायद बहुत ही गर्म करने वाला सीज़न है और जलसे जुलूसों का है। ये अभी हाल ही में जो पीडीएम है, 11 जमातों का इत्तेहाद, उन्होंने मुल्तान में तमाम हालात नासाजगार होने के बावजूद जलसा कर दिखाया है। हुकूमत ने बहुत कोशिश की, बड़ी वार्निंग दी। मौजूदा हुकूमत के जो मशीरान हैं, मुआवनीन हैं और वज़रा वगैरह, सब ने खूब जोर लगाया, खूब कहा और एक ही नारा बुलंद करते रहे कि भाई कोरोना की सेकंड लहर आ चुकी है, जिसके बारे में कहा गया कि ये बहुत ही खतरनाक है। अमवात में इजाफा हुआ है, बिलाशुबा ये बात उनकी दुरुस्त है। इसके बावजूद हमारी ये जो ऑपोजिशन है, 11 जमातों का टोला है, हुकूमत उनको कहती है ये करप्शन करने वाले लोग हैं, ये माल बटोरने वाले लोग हैं, ये मुफाद परस्त टोला है और अपने ज़ाती मफादात के लिए ये अवाम की जिंदगियों को दांव पर लगा रहे हैं। लग यूं रहा है कि हुकूमत कह रही है कि ये लोग जो हैं ये अवाम के खैर खा नहीं हैं। वो ये कह रहे हैं कि जी हुकूमत ने 3 साल में जो कारकर्दगी बताई है वो इंतहाई गैर मुनासिब है और गैर तसल्ली बख्श है और नामुआफ़िक हालात रहे हैं, अब भी हैं। ख़ास तौर पे जब बात की जाती है अवामी सतह की तो अवाम भी परेशान है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। महंगाई है और ये बेरोजगारी है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, करप्शन ज़ोरों पे है और हमें तो कुछ नज़र नहीं आ रहा कि इस आलूदा हालात में हुकूमत क्या करने वाली है। उसके तमाम के तमाम मंसूबाजात धरे के धरे रह गए हैं। हमें कुछ वाज़े तौर पर आसमान साफ होता नज़र नहीं आ रहा। यहाँ तक तो अदालती कार्रवाई भी हुई है और उस साइड पे करप्शन के खिलाफ कुछ काम भी हुआ है। बहुत सारे लोगों को सजाएं भी हुई। सजाओं के बावजूद उन लोगों को छोड़ दिया गया। अब सवाल ये पैदा होता है नाज़रीन कि उनको किसने छोड़ा, क्यों छोड़ा, छोड़ने की आखिर वजह क्या थी, इसके पीछे क्या स्टोरी है, वो क्या ताकत है जिसकी वजह से मौजूदा हुकूमत मजबूर हुई और दर पर्दा ये कहते हैं हमने एनआरओ नहीं देना। तो ये क्या चीज है, इसको क्या नाम दें कि अदालतें तो सजाएं देती हैं, वो तो जेलों में भेजती है और इनको कहा जाता है जाओ इलाज कराओ, और इलाज के बहाने आज वो पाकिस्तान के खिलाफ, आर्मी के खिलाफ, हमारे आइन को तोड़कर, हमारे पाकिस्तान के तशस्सुस को बर्बाद करके, दांव पर लगाकर जो उन्होंने बयानात दिए हैं, जो उनका बयानिया सामने आ रहा है, वो नाज़रीन आपके सामने है, किसी को काबिल कबूल नहीं है। जितना भी कोई कम ज़रफ हो, जितना भी कोई जो भी उसकी सोच हो, लेकिन ऐसा
حکومت جو ہے وہ کہہ تو رہی ہے، لیکن ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا نام بدنام مت کرو. ہماری حکومت ٹھیک ہے، اچھی ہے، بری ہے، آپ کا اس کے ساتھ مطالبہ ہے، ہونا بھی چاہیے. اپوزیشن کا رویہ جو ہے ٹھیک ہے، حکومت کہتی ہے اس کا رویہ ٹھیک نہیں، تو بھائی حکومت کو اپنا رویہ ٹھیک کرنا چاہیے. اپوزیشن کا ایک بہت ہی اچھا، بالکل فعال قسم کا ایک جو رول ہے، اگر اس کو ادا کرنے کا موقع نہیں فراہم کیا جاتا تو اس پہ احتجاج تو ہوگا. پھر حکومت ہماری کرونا وائرس کا رونا رو رہی ہے، وہ تو ہے، لوگ اس میں پریشان بھی ہیں، لوگوں نے جانیں بھی دی ہیں، اس کے لیے اچھے یا برے انتظامات بھی ہوئے، سب کچھ سامنے ہے. لیکن میں یہ بات ناظرین آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہم کوئی تجزیہ پیش نہیں کر رہے، میں تو حقائق کی بات یہ کر رہا ہوں کہ ہمیں 2 وقت کی روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں. جو کچھ پہلے کچھ باہر سے آ رہا تھا اب وہ نہیں آ رہا، تو بے روزگاری انتہا کی ہے. ہمیں وہ لمبے پروگرام جو ہیں لمبے جو پروگرام ہیں، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، بھائی ہوگا جب دیکھا جائے گا. اب کیا ہے، اب کیا ہو رہا ہے؟ آج مجھے بھوک ہے، آج مجھے بیماری ہے، آج مجھے تعلیم حاصل کرانے کے لیے اپنے بچوں کا پریشان حال میں سوچ رہا ہوں. میں کہتا ہوں یہ جو موجودہ صورتحال ہے، اس سے نکلنے کے لیے کریش پروگرام کیوں نہیں بنایا جاتا، جس کو ہنگامی طور پہ کہتے ہیں کہ یہ حالات ایسے بن گئے ہیں، ہنگامی تدابیر اختیار کی جائیں اور انقلابی کام اقدامات کیے جائیں، تو اس سے تو ظاہر ہے بہت سارے مسائل پہ قابو پایا جا سکتا ہے. لیکن یہ کہنا اس وقت میں سمجھتا ہوں بے جا ہرگز نہ ہوگا. یہ کہتے ہیں حکومت والے کرونا کرونا کرونا، وہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ خود کرونا وائرس ہو اور کرونا کے پیچھے چھپ رہے ہو. اگر آپ لوگ یعنی حکومت خود جلسے جلوس کرے تو اس میں کرونا وائرس آتا ہی نہیں، اور اگر اپوزیشن کرے تو اس میں کرونا جو ہے بھاگ دوڑ کر کے پہنچ جاتا ہے. تو یہ بہرحال ان کی آپس کی سیاسی باتیں ہیں، نوک بھلک چلتی رہتی ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ حکومت ورسز اپوزیشن، اگر ان کا یہی سلسلہ چلتا رہا تو ہم کدھر جائیں گے، عوام کدھر جائے گی جو پس رہی ہے، جس کو سزا دے رہے ہیں. عوام کو کس بات کی سزا دے رہے ہیں بھائی؟ ہم نے تو ووٹ دیا، اور وہ ووٹ کی ہم کہتے ہیں بھائی قدر کرو، ٹھیک ہے ووٹ کی قدر کرنی چاہیے، لیکن جب ووٹ کو عزت کرنی ہے، قدر کرنی ہے، تو پھر ہمیں وہ جو ہمارا آئین ہے، وہ جو عدالتوں کے فیصلے ہیں، بھائی کورٹ کی بھی عزت کرو، ووٹ کی بھی عزت کرو، کورٹ کی بھی عزت کرو، تاکہ معاشرے میں ایک اچھی فضا قائم ہو، لوگوں کو ایک ماحول بنے. سرمایہ کاری آپ کے سامنے ہے، بالکل رک گئی ہے، جس کے پاس روپے پیسے ہیں وہ دبا کے بیٹھ گیا ہے. تو یہ جو انسرٹینٹی کس نے پیدا کی، حکومت نے یا اپوزیشن نے؟ یہ تو اب فیصلہ آپ کو کرنا پڑے گا ناظرین کہ ان کی یہ آپس کی لڑائی کس کے لیے ہے. حکومت کہتی ہے یہ اپنی لڑائی لڑ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جی حکومت جو ہے وہ نااہل ہے، نالائق ہے، ان کے پاس کوئی ایسا کمپریہنسو پروگرام نہیں ہے، کوئی آج تک نتیجہ سامنے آیا نہیں. 2 ڈھائی 3 سال کافی ہوتے ہیں. اگر ہم غور کریں تو اس بات کو بھی میرا خیال ہے مان لینے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ بھئی اگر کچھ مسائل رہے ہیں کرونا کی وجہ سے یا دیگر، تو اس کی اصلاح بھی تو ہو جانی چاہیے تھی. چلے 100% نہیں، کوئی 50%، کوئی 30%، کوئی 20%. ہمیں تو یہ جو ہے نا ساری مایوسی نظر آ رہی ہے، اور یہ مایوسی پھیلانے کا جو ذمہ دار ہے کون ہے؟
मैं तो कहता हूँ हुकूमत भी है, और ये करप्शन करने वाले जो साबका हुकूमतें थीं, और ये जो अब इकट्ठे हो गए हैं, ये माल बटोरने वाला टोला जिसको पीडीएम कह रहे हैं, ये भी हैं, ये दोनों हैं। लेकिन अब सवाल ये है, हम क्या करें, अवाम क्या करे? ये जो हमें इन्होंने अंधे कुएं में फेंक दिया है, हमारे पास क्या रास्ता है? इधर हुकूमत के जो मुआवनीन हैं, क्या क्या लंबी लंबी बातें छोड़ते हैं, क्या क्या बातें ये टीवी चैनल पे आके क्या क्या सपने दिखाते हैं। शेख रशीद को देख लें आप, वो जो है फैसल जावेद को देख लें, मुराद सईद को देख लें, भाई जितने लोग हैं इनके, वो डॉक्टर शहबाज हैं, डॉक्टर फरदौस अवान हैं, तो ये माउथ पीस है हुकूमत के। क्या कहते हैं, हमारी तो समझ से बाहर है। भाई कोई तो काम की बात करो, कोई तो अवाम की बात करो। लगता यूं है आप अपनी कुर्सी बचा रहे हो और वो अपना माल बचा रहे हैं जो उन्होंने लूटा है। आप कहते हैं मैं ये यहाँ नाजरीन आपसे पूछना चाहता हूं, आपके सामने एक सवाल रख रहा हूं कि इतना कुछ हो गया, 3 साल हो गए, इतने लोगों पे मुकदमात कायम हुए और जनाबे आली उनको जेल भी हुई, क्या 1 रुपया वापस आया है? ये रिकवरी किसने करनी है? कहां से हम लोग लाएंगे? किसको कहेंगे कि ये जो लूटा हुआ माल है वो किसने रिकवर करना है? वो हमारा माल है, वो हुकूमत का नहीं है, वो ये करप्शन करने वालों का नहीं था। लेकिन मैं समझता हूं कि इसके लिए कोई इफेक्टिव किस्म का जो है ना तो कानून साजी हो रही है, ना मंसूबा साजी हो रही है। तो फिर क्या होगा? बस यूं ही वावेला होता रहेगा। वो कहेगा मैं सच्चा हूं, वो कहेगा नहीं जी ये झूठा है, मैं सच्चा हूं। तो ये इनकी ये जो लड़ाई है भाई, इसका जो नतीजा निकलेगा वो तो मुफलस ही है, वो तो गुर्बत है, वो तो बेरोजगारी है, वो तो हालात की खराबी है, वो तो हम भुगत रहे हैं पहले ही। उसमें इजाफा मत करो। आप कहते हैं जी ये कोरोना से हलाकत हो रही है। मैं कहता हूं अगर ये आप सही लाइनों पर मंसूबा बंदी नहीं करेंगे तो ये सारी बातें जो है खराब से खराब तर होती चली जाएंगी। तो ये फिर कहां बात रुकेगी? इसका क्या हल है? तो नाजरीन, एक तो ये आपको गुजारिश करनी थी कि आप भी दुआ करें, हम भी दुआ करते हैं कि इधर वो जो टोला है जिनको कहते हैं जी ये खुद पसंद हैं, इन्होंने बड़ी करप्शन की है, अब ये उस माल को छुपाने के लिए ये सारा वावेला कर रहे हैं, लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं और मुल्क में अफरा तफरी गैर यकीनी सूरत हाल पैदा कर रहे हैं। इधर हुकूमत कह रही है और उधर वो कह रहे हैं कि हुकूमत जो है ये अवाम को सहूलियात जो उनकी बनती हैं ये नहीं दे पा रही। अब खुदा जाने कि ये सच क्या है, झूठ क्या है। जो हकायक हमारे सामने आए हैं वो तो हमने बयान आपको कर दिए। फिर इसके अलावा वो कहते हैं जी अदारे जो हैं ये हुकूमत ने अपने कब्जे में कर रखे हैं और तमाम अदारे जो हैं वो हुकूमत की झोली में बैठे हुए हैं और जो अशारे किनारे मिलते हैं उस पे अमल होता है। हाल ही में एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आ रहा है कि डिप्टी चेयरमैन सेनेट का, अब सेनेट हमारी बहुत सुपर बॉडी है आप जानते हैं, उसका डिप्टी चेयरमैन है, वो कहता है और बड़ा खुल के उसने कहा है कि जनाब चेयरमैन नैब को चाहिए कि वो अपने जो स्टाफ है, सीनियर स्टाफ है, सीनियर एग्जीक्यूटिव है, वो लाहौर में है, वो इस्लामाबाद में है, जहां भी हैं, आप उनको लगाम डालें, उनको काबू में रखें। वो अपने इख्तियारात से तजावज कर रहे हैं और ये वो आप देखें ना, ये एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया गया है। तो ये सारी बातें किसने करनी है भाई? जो जिम्मेदार है वो करे। अब ये वजीर आजम साहब आप क्यों नहीं इन बातों का नोटिस लेते? ये किसने करना है? आपका ही लेवल है, आप ही कर सकते हैं, आप ही को करना चाहिए।
پھر اس کے بعد اب اس میں یہ جو اب 30 کو اجلاس ہوا ہے ملتان میں، کہنے والے تو یہ کہتے ہیں، بلکہ وہاں تو اپوزیشن کا جو لیڈر بنا ہوا ہے اس نے کہا ہے اب 13 دسمبر کو لاہور میں ٹاکرا ہوگا۔ یہ ٹاکرے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ٹاکرا تو لڑائی ہوتی ہے، پھڈا ہوتا ہے، تو میں ہوتی ہے، وہ ایک دوسرے کا دست و گریباں ہونے والی کیفیت پیدا ہونے والی، اس کو ٹاکرا کہتے ہیں۔ یہ کیا بات ہے؟ اب اس کے لیے حکومت کیا کرتی ہے؟ اس ٹاکرے کا کیا جواب دیتی ہے؟ ہمیں تو یہی نظر آیا ہے کہ جب بھی حکومت نے کہا ہے کہ بھئی کرونا کرونا کرونا، انہوں نے کہا نہیں، کچھ نہیں ہوتا، ہونا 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 انہوں نے کر دکھایا، اور وہ تو کر رہے ہیں، ہر جگہ پہ جلسے بھی کر رہے ہیں، اور ان کو تو کوئی پرواہ نہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ نظر آ رہا ہے کہ حکومت کی رٹ بحال نہیں ہے، حکومت کی رٹ کمزور ہے، حکومت کی پالیسی کمزور ہے۔ تو بھئی یہ ساری باتیں جو ہے ہم تو کہنے کو کہہ رہے ہیں، ہماری تو گزارش ہے کہ جناب عمران خان صاحب، آپ اپنا کوئی تھنک ٹینک بنائیں، آپ کوئی ایسے لوگ ڈھونڈیں جو محب وطن ہیں، ان کو بیٹھ کے ان کو یہ ٹاسک دیں کہ یہ سارے مسائل کا حل ڈھونڈیں، اور ان مسائل پہ یقیناً اگر آپ کی بات یعنی اس میں اگر زور ہے، دلیل والی ہے، تو یہ اپوزیشن اتنی پاگل نہیں ہے۔ اگر وہ پاگل ہے، بیوقوف ہے، اور اپنے ذاتی مفادات کو سامنے رکھ رہی ہے، تو ان کو احساس دلوایا جا سکتا ہے، ان میں ریئلائزیشن کا جو ہے ایک عنصر وہ جگایا جا سکتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے خدا کے لیے، پاکستان کے لیے، میں اپوزیشن کو کہہ رہا ہوں کہ یہ 22 کروڑ کے لیے ہماری بد دعائیں مت لو، ہماری دعائیں لو، ہم مر رہے ہیں، ہمارے مسائل میں اضافہ مت کرو، اللہ اوپر دیکھ رہا ہے، اللہ آپ کو معاف کر دے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی معاف کر دے۔ ہماری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا ذہن پلٹ دے۔ اگر آپ واقعی محب وطن ہیں تو اپنے محب وطن ہونے کا ثبوت دیں، کوئی بہتری کریں۔ ہمیں یہ نہیں ہے کہ حکومت اچھی ہے اور آپ برے ہیں، یا آپ اچھے ہیں حکومت بری ہے۔ بھائی میں تو کہتا ہوں سارے ہی آپ لوگ اچھے ہو، اچھے کام کرو تاکہ 22 کروڑ عوام صبح دوپہر شام جو آپ کو بددعائیں دینے پہ تلے ہوئے ہیں، ہم نہ دیں، نہیں دیں گے، ہم نہیں چاہتے۔ ہم آپ کو اپنا لیڈر مانتے ہیں، ہم آپ کو اپنا رہنما مانتے ہیں۔ اگر لیڈر رہنما جو ہے وہ ہمارے معیار پہ، ہمارا کیا معیار ہے؟ ہم تو روٹی چاہتے ہیں، عزت چاہتے ہیں، شانتی چاہتے ہیں، اور جس کے پاس چھت نہیں اس کو چھت دیا جائے، جس کے پاس تعلیم نہیں اس کو تعلیم دی جائے، جو بھائی میں کہتا ہوں کہ بیمار ہے بھائی اس کو دوائی دی جائے۔ تو یہ ریاست کا فرض ہے، اور ریاست سے سارے منسلک لوگ جو ہیں وہ بے شک حکومت میں بیٹھے ہیں یا حکومت کر چکے ہیں اور اب پھر حکومت کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ تو خدا کے لیے اپنے رویے کو، اپنی سوچ کو، اپنے سٹائل کو، اپنے ٹرینڈ کو بدلو۔ نہیں بدلو گے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں مورخ کبھی آپ کو معاف نہیں کرے گا، آپ کے خاندان کو معاف نہیں کرے گا، آپ کے آنے والی نسلوں کو معاف نہیں کرے گا۔ تو یہ ہماری معروضات ہیں، یہ ہماری گزارشات ہیں۔ میں سمجھتا ہوں ایک طرف جب میں حکومت کے سربراہ کو یہ درخواست کر رہا ہوں تو اپوزیشن لیڈروں کو بھی یہ درخواست کر رہا ہوں، خدا کے لیے عقل کے ناخن لو، چھوڑ دو یہ ضد، چھوڑ دو انا، چھوڑ دو یہ جھوٹی انا ہے، اس سے کچھ لینا دینا نہیں، آپ کو کچھ ملنے والا نہیں۔ یہ پاکستان ہے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ لیا ہوا خطہ ہے، یہ رہنا ہے، ہم سب نے ختم ہو جانا ہے۔